अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं नईम मसूद। दोस्तों, कल जब मैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से निकला तो मेरे जहन में एक सवाल आया। जिस सवाल ने जन्म लिया वो ये था कि हमने ऑनलाइन एग्जामिनेशन में, ऑनलाइन टीचिंग में, ऑनलाइन जायरे में, ऑनलाइन असाइनमेंट्स में क्या खोया और क्या पाया। जो पाया वो मैं अर्ज किए देता हूँ, जो खोया वो मैं नहीं बता सकता, वो माहिरीन बता सकते हैं। और आज मेरा उनसे ये सवाल नहीं, दरख्वास्त है कि वो मुझे बताएं। जो कोई मेरा ये व्लॉग सुने या कोई इस इल्म से बहरावर हो, वो मुझे इससे इन्फॉर्म करे कि ताकि हम अपनी बात को कर सकें। दोस्तों, हुआ ये कि जो पाया हमने कंटिन्यू रखा तालीमी सिलसिला। ठीक है, हुकूमत कहती रही, हुकूमत का फर्ज बनता है, ठीक है, हुकूमत रोकती रही कि क्लासेस ना हो। मैं हायर एजुकेशन की बात कर रहा हूँ, लेकिन बात यह है कि इस सफीने ने चलना तो था। साहिल पे खड़ा हुआ कोई सफीना रहे या कोई गाड़ी ना चले तो हम उसे गाड़ी नहीं कहते, हम कहते हैं चलती का नाम गाड़ी है। तो ये सफीना किस तरह हायर एजुकेशन का चलता रहा, अपने तई तमाम वाइस चांसलर्स ने बहुत कोशिश की। तमाम वाइस, जहां जहां कोई है, स्टूडेंट्स ने को चैलेंजेस का सामना था। वो इसलिए कि कई जगह पे जो उनकी रिसेप्शन थी मोबाइल की या कंप्यूटर की, जो रिसेप्शन थी या नेट की जो क्वालिटी थी वो अच्छी नहीं थी। लेकिन स्टूडेंट्स ने फिर भी हिम्मत की, हमने इस सिलसिले को जारी रखा, हमारी क़यादत ने भी इस सिलसिले को जारी रखा। लेकिन क्या किसी यूनिवर्सिटी ने ये रिसर्च किया कि हमारे यहाँ मेरिट्स क्या रहे, ऑनलाइन एजुकेशन के, ऑनलाइन जायजा के, ऑनलाइन एग्जाम के, ऑनलाइन रिजल्ट के, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के, ऑनलाइन फीस डिपॉजिट के और वगैरह वगैरह। ये जायजा, अगर ये जायजा लिया तो यूनिवर्सिटियों का काम ये है कि यूनिवर्सिटियां रिसर्च करती हैं और उस रिसर्च को फैलाती हैं, खास आम तक जाती है। रिसर्च का फैलाना और काबिलियत का ट्रांसफर होना और काबिलियत से काबिलियत का रंग पकड़ना, जिस तरह खरबूजे से खरबूजा रंग पकड़ता है, ये तो आजकल फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम और दीगर जो हमारे पास टूल्स है, बल्कि ये जिसमें आप देख रहे हैं, जिसे मैं मोबाइल कहता हूँ या सेल कहता हूँ, सेल फोन कहता हूँ, ये आज खुद एक यूनिवर्सिटी है। तो मुझे ऐसी रिसर्च, हो सकता है कि ये लोगों ने ऐसी रिसर्च मिली नहीं है। अब जब मैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से निकला तो ये सवालात मेरे जहन में आए, तो किन स्टूडेंट्स की तरफ ख्याल गया। लेकिन मैं बताऊं, आज मेरा असातिज़ा की तरफ ख्याल नहीं गया, आज मेरा वाइस चांसलर की तरफ ख्याल नहीं गया, आज बराह रास्त स्टूडेंट्स की तरफ ख्याल गया। कि जो स्टूडेंट्स मेरे जहन में आए वो हैं जो LMS को समझते हैं, जो ऑनलाइन को समझते। जाहिर है वो या तो वर्चुअल के वो स्टूडेंट हो सकते हैं जो जदीद टेक्नोलॉजी से आशना हो, और जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के मौजूदा स्टूडेंट, जब से 2-3 साल से अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में जिद्दतें आई हैं, वो स्टूडेंट्स इसको समझ सकते हैं। ये किस पे बीती, ये जग बीती और आप बीती दरअसल स्टूडेंट्स की थी। मैं ये नहीं कहता कि असातिज़ा बड़े इजी रहे, वो घर पे बैठ के बेड पे बैठ के पढ़ा देते थे। स्टूडेंट्स भी इजी रहे, वो घर पे बैठ के बेड पे बैठ के पढ़ लेते थे या ऑन करके अपने सिस्टम को खुद सो जाते थे। लेकिन मैंने ये गौर किया कि जो स्टूडेंट बड़े विजिलेंट रहे, जो स्टूडेंट बड़े एक्टिव रहे, वो वर्चुअल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे या हर यूनिवर्सिटी के आईटी डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स थे या फिर वो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे। अब मेरा सवाल ये है कि पिछले दिनों मैंने देखा, मैंने महसूस किया, समझा, समझ नहीं लगी कि या तो स्टूडेंट्स ने बहुत ज्यादा नंबर लिए, मसलन जिन्होंने MBBS में जाना था या इंजीनियरिंग में जाना था, जैसे बाखबर जराए बताते हैं कि मुल्तान के जब बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट सेकेंडरी एजुकेशन का रिजल्ट आया तो 1100 में से 11 FSC प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग और दीगर इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स के नंबर थे। लाहौर में भी जाहिर है इससे कहीं ज्यादा होंगे। तो फिर क्या था, वो कौन सा फार्मूला था, वो कौन सी स्टैटिस्टिक्स थी जो फेल हो गई। देखिए, हमें ऑनलाइन से रिजल्ट बेहतर की तवक्को नहीं थी, हमारा सिस्टम इतना वेल डेवलप नहीं है, स्टूडेंट्स की शिकायत सामने है, असातिज़ा की चैलेंजिंग सामने है, वाइस चांसलर्स की बातें और डिमांड सामने है। तो फिर 11 में से 1100 नंबर का फार्मूला क्या था, वो फार्मूला बनाने वालों की नाअहली थी या उनके लिए भी ये चैलेंज था। अगर चैलेंज था तो वो किस हद तक, कितने % उसको मीट कर पाए, ये सवालात रहेंगे। और अभी
آپ کے سامنے کورونا ختم بھی نہیں ہوا. تو ان سوالات کا جواب مجھے اسٹوڈنٹ سے چاہیے، ورچوئل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے، اور آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹ سے. اگر مجھے اس قابل سمجھے تو ان اساتذہ سے بھی، اور اگر وہ اساتذہ اپنے اسٹوڈنٹس کو اس قابل سمجھے تو اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ اسائنمنٹ دیں اور مجھے بھی بتائیں اور اسٹوڈنٹس کی بھی رہنمائی فرمائیں کہ اب جو نیلم پہ بیٹھا وہ اسٹوڈنٹ تھا یا گوادر کے ساحلوں پہ تھا، چترال کے پربت پہ تھا، اس اسٹوڈنٹس کے لیے کیا چیلنجز تھی، سکردو اور گوادر والے یعنی پہاڑ سے سمندر تک میں کیا وہ ان فاصلوں نے کیا کیا، اور جو ہم سے فاصلے دور تھے تو ان فاصلوں میں جیز نے، ٹیلی نور نے، اور اس کے علاوہ دیگر جو ہیں یوفون نے، ان سب نے، زونگ نے، ان سب نے کیا مدد کی پاکستان کی، اس قوم سے جو کماتے ہیں انہوں نے کیا مدد کی. اس پہ ایک اسائنمنٹ چاہیے جی. یہ نہیں ہے کہ فلاں نے یہ پیکج کر دیا فلاں. یہ دیکھیں پڑھی لکھی بات، سٹیٹکس، ہر طرف کا سٹیٹکس، پربت سے لے کے ساحل تک کا سٹیٹکس چاہیے، سینٹرل پنجاب کا چاہیے، صدرن پنجاب کا چاہیے، بلوچستان کا چاہیے، خود کوٹا کا، پشاور کا، سب کا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے تھے، ہم کہاں کھڑے ہیں، اور 1100 نمبر کیوں آیا. 1100 میں 1100 تو کبھی ہم نے عام حالات میں نہیں لیے، تو یہ مشکل حالات میں کیسے لے لیے؟ ذرا پھر غور کیجئے. عام حالات میں ہم 1100 نمبر نہیں لے سکتے، مشکل حالات میں کیسے لیے؟ کون سے سبجیکٹ چھوڑے تھے، کیوں چھوڑے، اس میں کتنے پرسنٹ؟ کیا جب کا پاکستان بنا یا جب کا ہمارا امتحانی سسٹم آئے ہم نے وہ جائزہ نہیں لیا؟ ہم نے کوئی سکور کارڈ کو سامنے رکھ کر کے اس پہ وہ جائزہ نہیں لیا کہ عام طور پہ پرسنٹیج کیا آتی ہے؟ اگر ہم نے اس پرسنٹیج کا جائزہ لیا ہوتا، اس سٹیٹسٹک کا، شماریات کا ایک محکمہ بھی پاکستان میں یا فیڈرل میں بھی کام کرتا ہے، صوبوں میں بھی کرتا ہوگا، تو اس سے ہم جائزہ لیتے تو کیا تھا. اردو میں کتنے مل سکتے تھے آپ، انگلش میں کتنے لے سکتے تھے، پاک سٹڈیز اور اسلامک سٹڈیز میں کتنے لے سکتے تھے. یہ میں ان کی بات کر رہا ہوں جو انٹرمیڈیٹ کے ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ کچھ لوگ اتنے نیچے گئے، اتنے باٹم پہ گئے کہ ان کے 60% مارکس بھی نہیں بنتے، کچھ اتنے اوپر چلے گئے کہ وہ 80 سے نیچے کھڑے ہی نہیں ہو رہے اور 100% پہ جا رہے ہیں. تو یہ 80 سے 100 تک کی پرسنٹیج زیادہ تھی، 90 سے 100 کی پرسنٹیج زیادہ تھی، 70 سے 80 کی پرسنٹیج زیادہ تھی، یا یہ ہمیں پتہ کرنا ہے کہ وہ پرسنٹیج جو 50 سے 70 تک تھی وہ کم کیوں رہی، اور کیا وہ واقعی نالائق تھے جو نالائق ترین ثابت ہوئے 45% سے کم رہی. اس کے علاوہ ایک اور سوال، یہ اسائنمنٹ، یہ ریسرچ، اس پہ بلکہ باقاعدہ ریسرچ ہونی چاہیے اور مستقبل میں اس کی پریکاشن آنی چاہیے. پھر کہا گیا جی پھر ایڈیشنل امتحان دے لے. اب یہ جو امتحان کو ایکسٹینڈ کیا گیا امپرومنٹ کے لیے، ڈویژن امپرومنٹ کے لیے، میں پھر انٹرمیڈیٹ کی بات کرتا ہوں، تو کیا وہ بی ایس میں داخلہ لے سکتے ہیں؟ دیکھیں ہوتا ہی ہے کہ یونیورسٹی کہتی ہے کہ موسم بہار، خزاں نہیں، یعنی اینول ایگزام کا ریزلٹ سپلی کا اگلے سال کنسیڈر کریں گے. تو واز اٹ سپلی یا ایک ایکسٹرا ایگزام تھا، اضافی امتحان تھا؟ اس کو سپلی کنسیڈر کرنا ہے. سنا یہ ہے کہ ریزلٹ کارڈ پہ لکھا گیا ہے ایکسٹرا. تو اگر ایکسٹرا ہے تو کچھ یونیورسٹیاں اسے سپلی میں کیوں کنسیڈر کر رہی ہیں؟ ڈیٹ بڑھا کے اگر سیٹیں خالی ہیں تو انہیں دیا جائے داخلہ. اگر سیٹیں نہیں بھی خالی تو یونیورسٹیاں تو پیسے کمانے کے لیے ایوننگ کلاسز، سیلف فائنینس وغیرہ وغیرہ، اور یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے پرائیویٹ یونیورسٹی کے لیے. وہ تو ان کا تو ذوق ہے اور شوق ہے کہ وہ ایکسٹرا سیمیسٹر ساتھ ہی شروع کر لیتے ہیں. تو ان کے لیے کیا ایسا نظام بنایا گیا کہ سٹوڈنٹس اس پہ خوش ہو جائیں یا سٹوڈنٹس اس پہ داخلہ لے سکے، یا وہ پیچیدگیاں ختم کر کے اسے آسان فہم کر دیا گیا ہو؟ دوستو جاتے جاتے پھر اتنی سی بات جو میری اہم بات ہے اور جس کا میں جواب چاہتا ہوں، ہم نے کیا کھویا کیا پایا، آن لائن ایگزام میں کیا غلطی تھی، اس کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں. میں شاید پراپر جواب نہیں دے سکتا. ماسٹر آف وہ کہتے ہیں نا جیک آف آل ٹریڈ ماسٹر آف نن والی بات ہے. تو میں ماسٹر سے پوچھنا چاہتا ہوں، ماسٹر سے، ریسرچر سے، اسٹوڈنٹ سے، ہم نے امتحان میں کیا کھویا کیا پایا، ہم نے جائزے میں کیا کھویا کیا پایا، آن لائن میں بہتر کیے کیسے کر سکتے ہیں، ہم نے رجسٹریشن سے لے کے ٹیسٹ تک، اسائنمنٹس تک کیا کھویا کیا پایا، اور کیا مجھے ورچوئل کے اسٹوڈنٹ اور ورچوئل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ اور آئی ٹی کے کسی بھی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ
اور بالخصوص علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے فریش اسٹوڈنٹ ان میرٹس اور ڈی میرٹس آن لائن کو اور ان کی بہتری کے لیے میری رہنمائی فرما سکیں گے. اگر وہ فرماتی ہے تو میں تہ دل سے ان کا شکر گزار ہوں.